لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد المصطفى وعلى آله الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة السلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى صلاة السلام عليك يا بیٹھ جائیں جہاں جگہ ملتی ہے بیٹھ جائیں آگے نہیں آئیں محترم حاضرین گزشتہ چند جمعوں سے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر گفتگو چلی آ رہی ہے اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی معنی خیز ہے بصیرت افروز ہے جس جس دوست کو جہاں جگہ ملتی ہے وہ بیٹھ جائے گردنیں پھاند کے آگے آنے کی مکمل ممانعت ہے سبھی حضرات انتہائی ادب کے ساتھ دوسرے دوستوں کی عظمت کا پورا لحاظ رکھتے ہوئے تشریف رکھیں ایک دوسرے کے منہ کے سامنے بیٹھنا ممنوع ہے ایک دوسرے کی گردنوں پر سے پھاند کے اندر جانا ممنوع ہے یہ مؤذن یا خطیب ان کو شرعی مجبوری کی وجہ سے بعد میں آگے آنے کی اجازت ہے اگر یہ مجبوری نہ ہو تو وہ بھی کسی آرڈر کے پابند ہے میں نے قرآن مجید سے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موفقات یعنی وہ آیتیں جو اختلاف کے موقع پر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کی حمایت میں نازل ہوئی ہیں ان پر گفتگو کی ہے اور اس سے ان کا عقیدہ واضح کرنے کی امکانی کوشش کی ہے کہ یہ پتہ چل سکے کہ وہ کس عقیدے کے آدمی تھے کیونکہ آج ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم حق پر ہیں دوسری قومیں کہتی ہیں ہم حق پر ہیں لیکن نام پوچھو کہ نجات پانے والی قوم کون سی ہے اس پر اتفاق رائے کرتے ہیں کہ وہ آل سنہ والجماعت اور آل سنہ والجماعت کی تفسیر میں اس بات پر بھی اتفاق ہوتا ہے کہ سرکار نے فرمایا کہ آل سنت والجماعت وہ ہیں کہ جو اس عقیدے پر ہیں جس پر آج میں اور میرے صحابہ ہیں بھئی آگے نہیں آنا جس کو جہاں جگہ مل جائے وہیں بیٹھ جائے بڑی کوفت ہوتی ہے یہ دیکھنے میں تو ایسے پھٹے پرانے کپڑوں والے آدمی نظر آتے ہیں لیکن میری اپنی اطلاع یہ ہے کہ ہماری مجلس میں بڑے بڑے آل اللہ اور بڑے بڑے درویش لوگ اور بڑے آل دانش لوگ آتے ہیں پیشانی پر لکھا ہوا نہیں ہوتا مگر اس بات کی بے ادبی کا ایک واضح امکان ہے
کہ آدمی ایک ایسے آدمی کی گردن سے بھی پھاند کے آگے جائے کہ جس کی گردن پر سے پھاندنا معمولی گناہ نہ ہو. جمعہ کا دن ہے, برکت کے لیے آئے ہیں, بڑے اطمینان کے ساتھ اور ادب کے ساتھ جس جس جگہ ملتی ہے جگہ ملتی ہے تشریف رکھیں. بات میں اتنا سہارے سے سنبھل کے کرتا ہوں کہ کوشش ہوتی ہے کہ ہر آدمی اس بات کو سمجھ جائے, خواب بات کا اسلوب کتنا سادہ ہو لیکن بات اچھی طرح سمجھ میں آئے. میں نے سال ہر سال درجنوں برس جو ایم اے کلاسز پڑھائی ہیں, ذخیرہ الفاظ تو میرے پاس موجود ہے, میں کسی پیچیدہ سے پیچیدہ انداز میں بات کر سکتا ہوں, لیکن یہ کوئی بامقصد بات نہیں ہے. بامقصد بات یہ ہے کہ جو لوگ زحمت کر کے تشریف لائے ہیں ان کو دین کی کوئی بات پوری طرح سمجھ میں آ جائے, ان کا عقیدہ درست ہو جائے یا عمل میں اس میں اور خوبی پیدا ہو. تو یہ جن بزرگوں کا ہم ذکر کرتے ہیں وہ ایک ٹپیکل ایگزامپل, ایک قابل تقلید نمونہ, ایک ایسا نمونہ جس کی ہم نقل اتاریں تو ہم سیدھے راستے پر ہوں. جو ہم نے خود کہا ہوا اے در صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, یہ دعا یہی ہے کہ مولا کریم ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تو نے انعام کیا. وہ یہ لوگ ہیں جب ان کی زندگی پوری طرح سمجھ میں آ جائے اور ہم ان کی نقل اتاریں تو ہم نے روزانہ کی نماز میں جو دعا مانگی ہوگی وہ خدا نے پوری فرمائی ہوگی. تو میں نے ہر قدم پر یہ کوشش کی ہے کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی زندگی کا وہ خاکہ جو کتاب اللہ میں موجود ہے وہ آپ کے سامنے پیش کروں, اور وہ اتنا سچا ہو کہ قیامت کے میدان میں جب میں حاضر ہوں میرا مالک مجھ سے پوچھے کہ تو نے میرا بندہ ہونے کی حیثیت سے یہ باتیں جو کی ہیں کہاں لکھی ہوئی ہیں, تو میں اس کے حضور میں عاجزانہ طور پر کتاب کھول کے پیش کروں. تو مولا کریم ان بزرگوں کی کتابوں میں نے دیکھی تھی اس لیے میں نے قوم سے عرض کیا تھا. تو آج حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفقات کے چند نمونے اور آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں تاکہ پتہ چلے کہ قرآن مجید میں ایک بڑا ذخیرہ ہے جو فاروق اعظم کی ذاتی آرا کی یادگار میں ہے, اور وہ ذاتی آرا اس معنی میں تھی کہ پوری قوم ایک طرف ہے اور اکیلا آدمی ایک طرف ہے, اور آج اس کو اللہ کی وحی کی تائید حاصل ہو گئی ہے اس لیے وہ رائے نہ رہی وہ قرآن کہلائے گی. مثلا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ مطہرہ, ان کا اسم گرامی ہے سودا بنت زمع, ہاشمی خاندان کی اکیلی عورت تھی جو نبی پاک علیہ السلام کے نکاح میں آئی, جو میری اور آپ کی ماں ہے, ام المومنین ہے. حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے وصال ارملال کے بعد سرکار نے پہلا نکاح ان سے فرمایا, جس دوست کو جہاں جگہ ملتی ہے وہاں بیٹھ جائے, صفوں میں آگے آنا یہ مکروہ ہے, جس جگہ جگہ ملتی ہے بیٹھ جائے, دوستوں کے اوپر سے نہ گزرے. اس میرے جملے سے کوئی دوست دل آزاری نہ محسوس کرے, یہ میرا عاجزانہ جملہ ہے اور نبی پاک علیہ السلام کی تعلیمات کے مطابق ہے. اور اس بارے میں عرض کروں کتب سیاح کے اندر یہ حدیث موجود ہے کہ ایک دن جمعے میں سرکار دو عالم علیہ السلام نے فرمایا جو جہاں ہے وہیں بیٹھ جائے. یہ جملہ سنتے وقت حضرت عبداللہ ابن مسعود جو ہمارے لیگل ڈپارٹمنٹ کے چیف سیکرٹری مانے جاتے ہیں, نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں جو لیگل سیکرٹریٹ ہے یہ اس کے انچارج تسلیم ہوتے ہیں, جس کی فقاعت کا درجہ جناب حیدر کرار کے فوراً بعد سب سے ہوا میں نمایاں ہے. وہ آدمی ہے, وہ کہتے ہیں کہ میرا ایک قدم دہلیز سے باہر تھا اور ایک اندر, جس کو دروٹنی کہتے ہو پنجابی میں, اس کو دہلیز کہنا چاہیے اردو میں, ایک قدم باہر تھا
اور ایک قدم اندر تھا پھر وہی بیٹھ گیا. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کی بھاری اکثریت جو اس عمل کو دیکھ رہی تھی, انہوں نے یہ سنا ہوا تھا کہ دہلیز پر بیٹھنے سے سرکار نے منع فرمایا ہے, کیونکہ جو دہلیز پر بیٹھے گا آنے جانے والے کو روکے گا, بیٹھنے کا وہ محل نہیں گزرنے کی جگہ ہے. عام حالات میں بھی یہ جو گلیوں میں کھڑے ہو کر نوجوان جگہ جگہ مکانوں کی سٹیپس کے پر بیٹھ جاتے ہیں, نبی پاک علیہ السلام نے اس کو حرام قرار دیا ہے. یہ تمام جتنے نوجوان اور بچے بیٹھے ہوئے ہو روزانہ میں دیکھتا ہوں, لیکن ہر ایک سے نوائی مول لینا ممکن نہیں ہے. جس جہاں تک میری اپروچ ہے میں نصیحت کرتا ہوں ایسا نہیں کرنا. جب صحابہ کرام نے یہ دیکھا کہ اتنا فقیر آدمی دہلیز پر بیٹھ گیا ہے تو پوچھا کہ اے حضرت عبداللہ بن مسعود, یہ تو بیٹھنے کی جگہ نہیں, سرکار کی مراد تو یہ مسجد کے اندر جو آیا ہے جس جگہ سے جگہ مل گئی ہے وہ بیٹھ جائے, تو آپ وہی بیٹھ گئے, ایک قدم باہر ہے ایک قدم اندر ہے. ان کا عبداللہ ابن مسعود کے کانوں نے سرکار کی یہ بات جو سمجھی اس کے فوری معنی یہی ہے کہ جو جہاں ہے وہی بیٹھ جائے. اب میں سمجھتا ہوں کہ میرا قدم جو اس سے آگے اٹھے گا وہ مسجد نبوی کی طرف نہیں اٹھے گا, وہ جہنم کی طرف اٹھ جائے گا. اس ڈر سے بیٹھ گیا ہوں کہ تاؤکستانی اس کی بات میری سمجھ میں نہ آ سکی کہ اس سے مراد مسجد کے اندر بیٹھنا ہے یا جو جہاں ہے وہی بیٹھنا ہے. تو پھر جب یہ بات سمجھ میں آ جائے گی پھر میں یہاں سے اٹھ جاؤں گا. یہ اتنا بڑا کام ہے انتظامی طور پر. آپ یہ بزرگوں کی اور سرکاری دوارے میں اسلام کی تعلیمات ہے نا کہ اتنے بندے آ کے ان کو مینیج نہیں کرنا پڑتا, نہیں تو اتنے آدمیوں کو اکٹھا کرتے وقت بٹھاتے وقت پولیس کی ضرورت پڑتی ہے کہ نہیں پڑتی. نبی پاک علیہ السلام کی ایڈمنسٹریشن, ان کی قوت انتظامیہ کتنی عمدہ ہے کہ لاکھوں کی تعداد میں مسجدوں میں لوگ جمع ہوتے ہیں لیکن پولیس کی ضرورت نہیں ہوتی, بیٹھنے اٹھنے میں جھگڑا نہیں ہوتا. ہر آدمی کو پتا ہے بزرگ آدمی کو آگے جگہ دینی ہے, میں چھوٹا ہوں مجھے پیچھے کھڑا ہونا ہے, اگر بعد میں آئے وہ جہاں جگہ ملی وہیں مجھے بیٹھ جانا ہے. تو یہ میری ٹوٹی بوٹی گزارشات ہیں جن کو محفوظ رکھنا ہے. میں عرض کرتا ہوں کہ سودا بنت زمع جن کا ذکر کرنے لگا تھا, یہ ہاشمی خاندان کی ایک ہی خاتون ہیں جو سرکار کے نکاح میں آئیں, اور انہوں نے سرکار کے نکاح میں آنے کے بعد چاہا کہ میں ان کو ازدواجی زندگی کی ضرورتوں سے بے نیاز کر دوں. تو اس کے بعد سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح ہوا ہے. ان کا نکاح مدینہ طیبہ میں ہوا ہے, رخصتی مکہ شریف میں, ان کا نکاح مکہ شریف میں ہوا ہے, رخصتی مدینہ طیبہ میں ہوئی ہے, اس کے بعد متعدد نکاح ہوئے ہیں. لیکن حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں لوگ آتے جاتے, ازواج مطہرات سامنے ہوتی, کچھ منافقین بھی آتے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نگاہوں کو چیک کرنے والے بزرگ تھے, انہوں نے دیکھا کہ حضور کی بارگاہ معلیٰ میں آ کے لوگوں کی نگاہوں میں محل نظر آتی ہے. یا رسول اللہ آپ کی ازواج مطہرات کا پردہ ہونا چاہیے, اور یہ پردے کے بارے میں نفس کو وحشت محسوس کرنے کی بڑی پرانی عادت ہے. حضور کے گھر میں رہنے والی ہماری مائیں, انہوں نے آپس میں بیٹھ کے یہ پروپیگنڈا کیا, عمر کون ہوتا ہے ہماری اوپر پابندیاں عائد کرنے والا, اس کو کیا حق پہنچتا ہے کہ ہم پر تبصرے کرے. یہ بات گرما گرمی سے چلی, اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے بارے میں حضور کی ازواج مطہرات میں خاصا غیظ و غضب پھیل گیا اور جذبات مشتعل ہونے لگے, اور حضور کی بارگاہ تک یہ کمپلینٹس پہنچ گئی کہ عمر کو بند کرے. عمر کا کیا حق پہنچتا, آپ ہمارے خاوند ہیں, آپ جو کچھ کہنا چاہتے ہیں کہیں, آپ ہمارے پیغمبر ہیں, جو کچھ کہنا چاہیں کہیں, عمر کا کیا دخل ہے. لیکن عمر نے یہ واضح کیا کہ جس چیز کو عظمت رسول میں دخل ہے اس میں کوئی بھی مسلمان بات کر سکتا ہے. میں نے ازواج مطہرات کے بارے میں بات نہیں کی, میں نے عزت رسول کے بارے میں بات کی ہے. اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو صحابہ کرام کہنے سننے لگے, تنقیدی تبصرے کرنے لگے کہ اے عمر تمہارا کیا حق بنتا.